أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ضمور کوٹ لکلان چینل سبسکرائب کیے ہوئے گئے اور انجوائے کیے دوست مجھا سیٹی سینٹر شہید دو سیٹی سینٹر کاؤ اگر بنور مجھا خبر ہے نا کوئی دوست بزرگ میں شہید پکے شکر تو سو گرے انجوائے بھی کیے مطلب دو طرح ہوئے بس اوڑا اوڑا زیر نہ بتا کلپو نہ بتا اوڑا اوڑا شیئر کیے ہوئے گئے خواہ اور سبسکرائب کے ضمور دو گرے اور سبسکرائب کے اور شیئر کے خواہ ضمور کوٹلی کلان دو شیئر کے پورے انجوائے کی اگر بولا خاطر